کشمیرا نے مجھے بہت پہلے آفر دی تھی کہ تم آؤ میرے پکچر میں کام کرو. میں نے کہا پہلے کہانی سناؤ. کشمیرا نے قریباً 15 منٹ میں 4 کہانیاں سنا دی تھیں مجھے اور مجھ سے پوچھا کہ تم کس میں کام کرنا چاہتا. میں نے کہا میں سب میں کام کرنا چاہتا ہوں. شی ہیز اے ویری فرٹائل مائنڈ, شی ہیز اے فیبولس مائنڈ, آئی مین اسٹوری سینس از سپرب. اینڈ جب آپ یہ پکچر دیکھیں گے آپ میری ان باتوں کو یاد کریں گے کہ ایوب نے صحیح کہا تھا, کیش ہیز اے فیبولس کوئرکی مائنڈ دیٹ تھنگس آف دا کریزیسٹ تھنگس. کیش کے ساتھ میں نے ایک چھوٹی پکچر کی ہے, اس پکچر کا نام ہے کاسٹنگ آؤچ. اس پکچر کے بعد ان شاء اللہ وہ پکچر ریلیز ہوگی, وہ بھی ایک شارٹ پکچر ہے. اٹس بین پروڈیوس اینڈ ڈائریکٹیڈ بائی کشمیرا اینڈ ان پارٹنرشپ وتھ کپل آف ادر پیپلس اینڈ آئی وش آل دا بیسٹ. تھینک یو بھیا. ہماری شارٹ فلم بہت ہی الگ ہے کشمیرا سے. کشمیرا کیا سسپینس تھرلر ہارر ہے اور ہمارا بہت ہی سیریس اینڈ ایجوکیشنل ٹاپک پہ شارٹ فلم ہے اینڈ آئی ایم ریئلی لائکنگ اٹ. کشمیرا فرسٹ ٹائم ڈائریکٹ کر رہی ہے اینڈ ریئلی ریئلی آئی وش آل دا ویری بیسٹ ٹو کشمیرا. میں بہت ان کے لیے میری ساری بیسٹ وشز ان کے ساتھ ہیں اور انہوں نے ایز این ایکٹر بہت اچھا کام کیا. انہوں نے جنگل کی, یس باس کی, بہت اچھی اچھی فلمیں کی اینڈ آئی ہوپ وہ ویسی ہی فلمیں بنائیں بھی. اور یہ جو ان کا پہلا ٹریلر تھا مجھے بہت اچھا لگا اینڈ آئی وش ہر آل دا بیسٹ. اوبویسلی کیونکہ فرسٹ ٹائم ہے, اس کے پہلے تو میں نے صرف ڈائریکشن دیکھا ہوا ہے اینڈ ٹو ڈائریکٹ سمبڈی اسپیشلی نیو ایکٹرز بیکمز ویری ڈیفیکلٹ. پلس میں بھی ایکٹ کر رہی ہوں تو اٹس اے ملٹی فیسٹڈ جاب. تو فرسٹ ٹائم پہ جب میں ڈائریکٹ کر رہی تھی, پہلا میں نے جب سین ڈائریکٹ کیا مجھے یاد ہے کہ میں نے ڈائریکٹ کیا اور پھر میں نے کٹ کہا اور میں کھڑی رہی تو سب مجھے دیکھ رہے تھے تو آئی واز ونڈرنگ وائی ایوری ون از لکنگ ایٹ می. پھر مجھے ریئلائز ہوا کہ مجھے نیکسٹ شاٹ بتانا ہے تو کافی ڈیفیکلٹ تھا. دیکھا تو میں نے سوچا اتنے چھوٹے سے بجٹ میں اس نے اتنا اچھا کام کیا تو وہ دیکھ کر میں بہت ایکسائٹ ہوا اور ایکسپیرئنس تو ہے اتنا کام کرنے کا تو بہت بڑھیا. مجھے تو بہت خوشی ہوئی. ابھی نہیں فی الحال کیونکہ یہ نہیں چاہتی ہیں مجھے کاسٹ کریں. اور دوسری چیز سب سے اچھی بات ہے کہ بنا کوئی سپورٹ لیے, جیسے کہ ہوتا ہے نا کہ آپ کپلز میں آپ کبھی سپورٹ لیتے ہیں کسی کا, کبھی کیا اس کے تھرو وہ کام ہو گیا, اس کے تھرو وہ کام ہو گیا. جیسے مجھے لوگ گووندا بولتے ہیں, گووندا کا بھانجا, گووندا کا بھانجا. تو لیکن کام آدمی کو خود کرنا پڑتا ہے, بہت امپورٹنٹ ہے, بہت, کیونکہ آپ کو خود ہی کر کے دکھانا پڑے گا. تو انہوں نے کوئی سپورٹ, کوئی مدد, کوئی کچھ نہیں کہ مجھے کچھ بتا دو یا کچھ اس طریقے سے. ویسے تو ان کو زیادہ نالج ہے میرے سے, لیکن پھر بھی خود فلم بنائی, خود آج خود لانچ کیا. میں یہاں پر گیسٹ ہوں, میں ایز اے گیسٹ آیا ہوں تو مجھے خوشی ہے کہ میں کشمیرا کے لانچ پر آیا ہوں ایز اے گیسٹ, جہاں پر وہ ڈائریکٹر ہے. کیونکہ ایکٹر سے بڑا ڈائریکٹر ہوتا ہے, ہے نا, ایکٹر سے تو بڑا ہوتا ہے ڈائریکٹر. اور اچھی دو شارٹ فلمیں بنائی انہوں نے اور تو آئی ایم ویری ہیپی. اور اچھی بات یہ ہے کہ ٹیم نے بہت اچھا کام کیا, ٹیم ورک ہوتا ہے جیسے ہم لوگ ٹیم ورک کرتے ہیں, دونوں نے ہی بہت اچھا کام کیا اور پوری ٹیم فرسٹ کلاس. سیٹ ابھی سمر بھابھی جو ہے میری وہ واپس آ گئی تھی, میں یہاں پہ بھی اپنے سسرال سمر کا کے لیے آئی ایم سو لکی, یو نو آئی ایم سو پراؤڈ آف مائی سیلف کہ میں سسرال سمر کا پارٹ ہوں. میں نے ان کے ساتھ سسرال سمر کر کے چھوڑ دیا, اس کو 2 سال ہو گئے, یہ ابھی بھی وہی کر رہی ہوں. That's why I'm saying I feel lucky. You're not that lucky. Actually.